والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وسندنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام وقال تعالى ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين وقال الله تعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا وقال وإنك لعلى خلق عظيم وعن النبي صلى الله عليه وسلم فيما رواه عنه الإمام البخاري رحمه الله تعالى أنه قال بعثت لأتمم مكارم الأخلاق معزز سامعین اللہ رب العزت جزائے خیر نصیب فرمائے ہمارے التبلیغ.com کے ذریعے انسانیت کی عموماً اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت اور آپ کے اخلاق کی پیروی کرنے والے خصوصاً مسلمانوں کے لیے وقتاً فوقتاً رہنمائی کے ذرائع فراہم کرتا ہے. اللہ رب العزت اس سلسلے کو تا دم آخر جاری و ساری رکھے. اصل بات یہ ہے کہ چونکہ اس وقت ہندوستان میں خصوصاً اور عالمی سطح پر 150 سے زیادہ ممالک پر لاک ڈاؤن کی سسٹم جاری ہے، لوگ اپنے اپنے گھروں میں اپنے اوقات کو فارغ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. حدیث شریف میں آتا ہے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس الصحة والفراغ، کہ اللہ تعالیٰ کی ویسے تو بے شمار نعمتیں ہیں لیکن ان میں دو نعمتیں ایسی ہیں جن کی طرف عام طور پر انسان کا دھیان نہیں جاتا. انسان یا تو ان نعمتوں کی بہت زیادہ ناقدری کرتا ہے، اس کی طرف توجہ نہیں دیتا، اس کے بارے میں دھوکے میں پڑا ہوا رہتا ہے اور اس کو معمولی نعمتیں سمجھتا ہے. انسان کی یہ سب سے بڑی غلط فہمی ہے کہ وہ بیش بہا نعمت کو بہت ہی معمولی نعمت سمجھتا ہے اور اس کے باب میں وہ خسارے میں مبتلا ہو جاتا ہے. وہ دو نعمتوں میں حضور نے بنیادی نعمتیں ارشاد فرمائیں، تندرستی اور فرصت کے اوقات. اس وقت ہم لوگ جتنے بھی اپنے اپنے گھروں میں لاک ڈاؤن بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ رب العزت نے ہم لوگوں کو تندرستی کی دولت سے نوازا ہے، جس کے نتیجے میں الحمدللہ اللہ تعالیٰ اس نعمت کو ہمارے اوپر جاری ساری رکھے. ہم کسی کوارنٹائن میں نہیں ہیں، کسی ہاسپٹل میں نہیں ہیں اور نہ ہی ہم کسی بیماری میں مبتلا ہیں. اپنے گھروں میں بحمداللہ عافیت اور اطمینان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، تو صحت کی دولت بھی ہمیں میسر ہے اور دوسری من جانب اللہ ہمیں فرصت کے اوقات و لمحات بھی عنایت فرمائے گئے ہیں. تو یہ کہہ لیجئے اللہ کی طرف سے دونوں نعمتیں بیک وقت ہمیں حاصل ہیں. ہمیں اس کے بارے میں دھوکے میں پڑنے کے بجائے ان دونوں نعمتوں کی قدر کرنی چاہیے. میرے معزز سامعین، بہت بڑی غفلت ہم لوگوں کی طرف سے اس وقت جس نعمت کی ناقدری کے بعد میں ہو رہی ہے، بالخصوص ہمارے مسلم بھائیوں کی طرف سے، وہ وقت کی ہم بالکل ناقدری عمومی اوقات میں بھی کرتے ہیں اور ان خصوصی اوقات میں بھی وقت کی ناقدری کرتے ہیں. ناقدری کا مطلب یہ ہوتا ہے نعمت کا صحیح استعمال نہ کرنا. شکر کا مطلب علماء نے لکھا کہ ہر نعمت کو اللہ کی مرضیات اور اس نعمت کے مصارف میں اچھے طریقے سے استعمال کرنا، اسی کا نام اس کا شکر ہے. شکر کا تعلق قول سے یا اپنے گھر کے باہر بورڈ لگا دینے سے یا رٹ لینے سے نہیں ہے. قرآن کریم نے فرمایا
اعملوا آل داود شکرا، شکرن کے ساتھ اعملوا کا لفظ لا کر اشارہ فرمایا کہ شکر کا تعلق عمل کے ساتھ ہے، شکر کا تعلق بولنے کے ساتھ نہیں ہے. میں مبارکباد پیش کرتا ہوں ہمارے برادر مکرم مولانا جنید پٹیل صاحب اور ان کی ٹیم کو کہ انہوں نے ان نعمتوں کی قدردانی کے لیے صحت اور فرصت کے اوقات کی اس نظام کو اور سلسلے کو جاری فرمایا. تو ایک پیغام تو میں نے آج کے درس میں یہ دے دیا حدیث شریف کے باب اور اس کے خلاصے میں سے اصلاح معاشرے کا بنیادی پیغام یہ ہے، ہمیں اپنی نعمت کی یعنی تندرستی کی قدر کرنی چاہیے، فرصت کی بھی قدر کرنی چاہیے. تندرستی کی قدر یہ ہے کہ ہم نمازوں کی اور اپنے جتنے بھی فرائض اور واجبات ہیں اس کی قدر کریں اور اس کا ابیوز نہ کریں بلکہ اس کا اچھا استعمال کریں اور اللہ کی مرضیات میں اپنی اس تندرستی کو خرچ کریں. اور وقت کو استعمال کرنے کے بعد میں تو میں نے آپ کو بتایا کہ ہم تلاوت میں، ذکر و اذکار میں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بہت اچھی بات اس وقت ذہن میں آ رہی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ دعا میں یہ فرمایا کہ اللہم انی اعوذ بک من فجاءت الموت. اس وقت یہ بہت اچھی بات اللہ ذہن میں ڈال رہا ہے. میرے اساتذہ کرام کی توجہات کی برکت سے حضور اچانک آنے والی موت سے اللہ کی پناہ طلب کرتے تھے. اس وقت لوگ اچانک مر رہے ہیں، کسی کو پتہ نہیں چلتا. سرکاری سطح پر، اطباء کی سطح پر بار بار اس کی طرف دھیان دلایا جاتا ہے کہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ یہ بیماری کس کو لگی ہے، کس کو نہیں لگی. 14 دن کے بعد اس کے آثار نمایاں ہوتے ہیں، جبکہ یہ بیماری سیکنڈ اسٹیپ میں، العیاذ باللہ من فرسٹ اسٹیپ، بلکہ ہر اسٹیپ سے ہم اللہ کی پناہ طلب کرتے ہیں. تو ملا علی قاری رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی اچھی بات لکھی ہے کہ حضور اچانک کی موت سے اللہ کی پناہ کیوں طلب کرتے تھے. اس کا جواب ہمارے بزرگوں نے بڑا شاندار دیا ہے، محدثین کرام نے، کہ اچانک آنے والی موت انسان کو حقوق کی ادائیگی کی طرف توجہ نہیں کرنے دیتی اور توبہ سے محروم رکھتی ہے. بغیر توبہ کی موت، معزز سامعین، بہت خطرناک، افسوسناک موت ہوتی ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ اس وقت اس بیماری کے ذریعے اپنے گھروں میں مقید کر کے اللہ نے ایک تیسری نعمت کی طرف ہماری توجہ دلائی، وہ ہے ہماری قوت فکریہ کا استعمال. ہم تنہائیوں میں بیٹھے ہیں، اپنے گھر والوں کے ساتھ بیٹھے ہیں، ہم سوچیں کہ ہمارے اوپر اللہ کے کون سے حقوق باقی ہیں، کون سے حقوق نمازوں کے قبیل کے باقی ہیں. ہم وہ نمازوں کی مکروہ اوقات کا خیال کرتے ہوئے غیر مکروہ اوقات میں قضاء عمری کا آغاز کریں. اور خاص جس چیز کی طرف میں توجہ دلانا چاہوں گا کہ ہم میں سے اکثر لوگ، میں بھی اس کو اپنے آپ میں شمار کرتا ہوں، حقوق العباد کی طرف کوئی توجہ نہیں دیتے. ہمارے اوپر ہمارے ہمسایوں، ہمارے رشتہ داروں، ہمارے اساتذہ، ہمارے شاگرد اور ہمارے والدین، ہماری بیویاں، ہمارے اعزاء و اقربا، ہمارے متعلقین کے حقوق کئی ایک باقی ہیں. ہمیں تنہائیوں میں بیٹھ کر اس کی لسٹ بنانا چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم حفظان صحت کے باب میں تو بہت فکر مند ہیں، بار بار ہاتھ دھو رہے ہیں. ایک وقت وہ آئے گا، ہمارے حضرت الاستاذ مولانا سید ابرار احمد صاحب نور اللہ مرقدہ، شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے فرمایا کرتے تھے کہ وضو میں اختیاری ہاتھوں کو دھونے کی عادت ڈالو، اس سے پہلے کہ موت کے وقت اضطرابی طور پر زندگی سے ہاتھ دھونا پڑے. تو زندگی سے ہاتھ دھونے کا ایک نظام ہمارا کسی بھی وقت آ سکتا ہے. یہ کثرت اموات کو سن کر، میڈیا پر دیکھ کر ہمیں سبق لینے کی ضرورت ہے. یہ بھی اصلاح معاشرے کے قبیل کی ایک قابل توجہ بات ہے. قرآن کریم نے فرمایا، جو بات میں نے شروع حدیث میں ذکر کی کہ فرصت کے لمحات کو اور اوقات کو غنیمت سمجھنا چاہیے، اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر وجاءکم النذیر، کہ کیا ہم نے تم کو اتنی عمر نہیں دی تھی
کہ جس میں نصیحت حاصل کرنے والا اور سنبھلنے والا سنبھل جائے. اور تمہارے پاس بار بار میں ترجمانی کر رہا ہوں, ترجمہ نہیں کر رہا ہوں, کہ تمہارے پاس بار بار الارم بجنے والی, الارم بجانے والی بیماریاں آئیں, حالات آئے, مختلف قسم کے انسیڈنٹ کیسز, ایکسیڈنٹلی پرابلمز آئے. ہم سمجھتے ہیں کہ اس وقت یہ بیماری بھی نذیر کے قبیل کی ہے, اس لیے کہ قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر مظہری میں لکھا ہے بالوں کا سفید ہو جانا یہ بھی اللہ کی طرف سے ایک نذیر ہے, اور پوتوں کا نواسوں کا ہونا یہ بھی ایک نذیر ہے, کسی مہلک بیماری میں انسان کا مبتلا ہو جانا یہ نذیر ہے. نذیر کا معنی وارننگ الارام, ہمارے پاس یہ وارننگ الارام آیا ہے. ایک حدیث شریف میں امام ابو داؤد رضی اللہ تعالی عنہ نے صحت کے باب میں انسان کو متنبہ کرتے ہوئے کتاب الجنائز کی ابتدا میں بہت زبردست ایک روایت کی طرف اشارہ فرمایا, جس کا خلاصہ اور مفہوم یہ ہے کہ بیماری کے زمانے کے گزرنے کے بعد اگر کوئی مومن سنبھل جاتا ہے اور وہ اپنی طبیعت کو, اپنے دماغ کو, اپنی قوت فکریہ کو, اپنے تھنکنگ ٹینک کو متنبہ کر لیتا ہے, اور بیماری کے بعد کی, بیماری کے زمانے کے بعد کی, میں بیماری بھی بول رہا ہوں اور جن لوگوں کو اللہ نے محفوظ رکھا, جعل اللہ وإیاکم جمیع الانسانیہ من ھذا المرض المہلک, تو اس بیماری کے زمانے کے بعد اگر انسان اپنی زندگی کو ٹرننگ پوائنٹ دے دیتا ہے تو یہ بیماری اس کے حق میں نعمت بن جاتی ہے, یہ بیماری کے ایام اس کے حق میں نعمت بن جاتے ہیں. اور اگر وہ اس کو روٹین سمجھتا ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ زندگی کی ایک رفتار تھی, ایک بیماری کئی ملکوں سے گزرتی ہوئی ہمارے ملک تک بھی آئی تھی, تو پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی مثال دی کہ اس کی مثال اس اونٹ کی طرح ہے جس کو اس کے مالک نے باندھا تو وہ مجبوری کے درجے میں بندھا رہا, اور پھر اس کو چھوڑ دیا تو اب پھر وہ دوبارہ آزاد ہو گیا, ادھر ادھر وہ منہ مارنے لگا, ادھر ادھر وہ اپنی آزادی کے مناظر دکھاتا پھرتا رہا, اور پھر جب وہ کسی کے ہاتھ میں آتا ہے تو پھر اس کو کوئی نہیں چھوڑتا. مومن کو بیماری اپنے حق میں نعمت سمجھنی چاہیے, بیماری کے ایام کو اپنے حق میں عبرت آموز, درس آمیز سمجھنا چاہیے. اس لیے ایک اور پیغام میرا اپنے لیے آپ سب کے لیے یہ ہو گیا کہ ان ایام کو اپنے حق میں, اپنی زندگی میں یو ٹرن دینے کے لیے ذریعہ بنائیں. میں توجہ دلا رہا تھا اصلاح معاشرے کے قبیل سے کہ ہمیں اپنے گھروں میں بیٹھ کر اس وقت یاد کر کر کے ایک لسٹ بنانی چاہیے کہ ہم نے اپنی بہنوں کا حق ادا کیا, وراثت کے باب میں ہم سے جو کوتاہیاں ہوئیں یا ہمارے والد سے جو کوتاہی ہوئی تھی ہم نے اس کے سلسلے میں کوئی توجہ کی, ہمارے اوپر کسی کا حق واجب یا حق فرض باقی تو نہیں پڑتا, اور ہمارے ذمے کسی کا قرض کتنا باقی ہے, ہمارے اوپر کس کے کتنے حقوق واجب ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک روایت میں ارشاد فرماتے ہیں کہ انکم سترون بعدی اثرۃ و امورا تنکرونها, اللہ جزائے خیر دے صحابہ کرام کو کہ سوال فرمایا فما تأمرونا فیها یا رسول اللہ, حضور نے ارشاد فرمایا کہ میرے بعد تم خود غرضی, سیلفش پنا, مفاد پرستی کا دور دورہ دیکھو گے, اور بہت سے ایسے امور دیکھو گے جو تم کو اجنبی جیسے لگتے ہوں گے. تنکرون ہا, اس کے دونوں ترجمے محدثین نے فرمائے, جو تمہیں ناپسند آئیں گے اور جو تمہیں عجیب و غریب لگیں گے. یہ وہی دور ہے, ہمارے باپ دادوں نے کبھی اس بیماری کے باب میں سوچا نہیں تھا. رات میں ایک صاحب مجھ سے ساؤتھ افریقہ سے بات کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ مفتی صاحب یہ جرثومہ آج تک کسی نے دیکھا بھی نہیں, یہ وائرس کسی کو نظر بھی نہیں آتا, پھر بھی لوگ اتنے ڈرے ہوئے ہیں. تو میں نے اس پر برجستہ میرے اساتذہ کرام کی دعاؤں کے صدقے طفیل یہ بات کہی کہ یہ جرثومہ دکھتا بھی نہیں, پھر بھی اس پر پوری دنیا ایمان لے آئی, پوری دنیا اس سے ڈر رہی ہے. ہمیں نہیں دکھتا, وہ تو ہمیں دیکھتا ہے لیکن ہمیں وہ نہیں دکھتا, اس کا عذاب ہمیں نہیں دکھتا, اس کی قدرت کبھی کبھی ہماری آنکھوں پر پردے کی وجہ سے نہیں دکھتی, لیکن ہمیں اس پر یقین کرنا پڑے گا, ہمیں اس سے چوکنا رہنا پڑے گا. اور جیسے
ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کسی کے ہاتھ سے ہمارا ہاتھ ٹچ ہو جائے گا تو پھر ہم سوشل ڈسٹنس بنائے ہوئے ہیں. تو ایسے ہی گناہوں کے بعد میں بھی اللہ نے فرمایا تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ فَلَا تَعْتَدُوهَا, کہ یہ باؤنڈریاں ہیں, اس کے قریب بھی مت جاؤ اور اس کو تم کراس بھی مت کرو, ورنہ اس کا اثر فوراً لگ جاتا ہے. ایک پیغام اصلاح معاشرے کے پلیٹ فارم سے آج ہم یہ بھی دیں گے کہ اس سے سبق لو, جیسنگ کرو, کہ جیسے اطبائے جسمانی یہ کہتے ہیں, حدیث شریف کی طرف اشارہ کر رہا ہوں کہ اگر آپ کا ہاتھ کسی کے ہاتھ سے لگ گیا, بلکہ اب تو یہ کہنے لگے ہیں کہ کسی میٹل سے اپنے دروازے سے لگ گیا, تو اس وائرس کے لگ جانے کا خطرہ رہتا ہے. حدیث میں تو حضور نے بہت پہلے فرمایا کہ گنہگار آدمی کے قریب سے بھی اگر تم گزرو گے تو پھر تمہیں اس کا اثر نہ لگے, ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے. حضور نے اس کی شاندار مثال دی کہ اگر تم تنور کے پاس سے گزرو گے تو کم از کم اس کا دھواں تو لگ ہی جاتا ہے. تو ہمیں بری صحبتوں سے, بیڈ کمپنیز سے, غلط دوستوں سے, غلط معاشرے سے ہمیں اپنے آپ کو بچانے کی ضرورت ہے. اور خصوصی پیغام ایک اور یہ بھی دوں گا کہ ان فرصت کے لمحات میں ہمارے بچے, ہماری بچیاں, ہماری اولاد, ہماری توجہ بھی نہیں ہوتی, ہمارے کیمپس, ہمارے کمپلیکس, ہماری سوسائٹیز, ہمارے اپارٹمنٹس, ہمارے بنگلوز, ہمارے گاؤں کے بہت سے اوباش قسم کے جوانوں کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں, گھومتے پھرتے ہیں اور وہ صحبت کا اثر لے کر آتے ہیں. ہمیں اس کی طرف بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے. یہ شعوری صحبت ہے جس سے ہم بگڑتے ہیں. اور میرے معزز سامعین, اور ایک بات کی طرف توجہ دلاؤں, ایک غیر شعوری صحبت بھی ہے, وہ موبائل کے فیس بک کی غیر شعوری صحبت, ٹویٹر کی غیر شعوری صحبت اور واٹس ایپ کی غیر شعوری صحبت. اس صحبت کی طرف عام طور پر انسان کی توجہ نہیں جاتی اور آدمی نہیں سمجھتا کہ یہ بھی ایک صحبت ہے. دنیا میں کروڑوں لوگ اس صحبت کی بنیاد پر بگڑ گئے. تو یہ فرصت کے لمحات میں ہمیں ان صحبت سے اپنے آپ کو بھی, اپنے بچوں کو بھی بچانے کی ضرورت ہے. میں توجہ دلا رہا تھا وقت کی نعمت کے صحیح استعمال کے بعد میں. یہ بہت توجہ طلب بات ہے. قرآن کریم کے 30ویں پارے میں دیکھو, اس نے وقت کے الگ الگ اجزاء کی الگ الگ قسمیں کھائی ہیں. والفجر, صبح کے وقت کی قسم, والشمس وضحاها, چاشت کے وقت کی, جبکہ سورج تھوڑا سا اوپر چڑھتا ہے اس وقت کی قسم, پھر واللیل اذا یغشا, پھر والنہار اذا تجلا, پھر والضحا واللیل اذا سجا, اور پھر مجموعی طور پر قسم کھائی والعصر ان الانسان لفی خسر, زمانے کی قسم. زمانے کی قسم کے لیے قرآن نے ایک عجیب لفظ کا انتخاب کیا, نچوڑنے والا. یہ ہمارے فرصت کے لمحات ہمیں یہ بھی سبق دیتے ہیں کہ ہمیں چاہیے کہ ہم ان لمحات کو نچوڑ لیں قبل اس کے کہ یہ لمحات ہمیں نچوڑ لیں. ایک عربی کے کہنے والے نے کہا الوقت کالسیف ان لم تقطعه قطعك, کہ وقت تلوار کے معنی میں ہے, اگر تم اس کو صحیح استعمال نہیں کرو گے تو وہ تمہیں استعمال کر ڈالے گا. اور استعمال کرنے کے لیے لفظ بھی عربی کے کہنے والے نے عجیب بلاغت بھرا استعمال کیا, کاٹ ڈالے گا, تمہیں ختم کر دے گا. تو وقت کا صحیح استعمال ہمیں اپنے نبی نے بتایا ہے. اور قرآن کریم کی آیت کہتی ہے ثم لتسألن يومئذ عن النعيم, اس کی تفسیر میں علماء نے لکھا کہ ٹھنڈا باوڑی کا پانی, کنویں کا پانی, اس کے بارے میں بھی قیامت کے دن پوچھا جائے گا. ردی کھجور, اس کے بارے میں بھی پوچھا جائے گا. چھ جائے کہ اس وقت کی قیمتی ترین نعمت کے بارے میں ہم سے کیوں نہیں پوچھا جائے گا. اللہ رب العزت نے ہمیں بہت سی نعمتوں سے نوازا ہے, اور ان نعمتوں کی ناقدری انسان تب کرتا ہے جب وہ کمپیریٹیو اسٹڈی نہیں کرتا. میرا آج کے درس میں ایک پیغام یہ بھی رہے گا کہ ہم اپنی زندگی میں کمپیریٹیو اسٹڈی یعنی تقابلی مطالعہ کرنے کی عادت ڈالیں. اللہ نے ہمیں چھت والا مکان, روزمرہ بازار میں سے خریدنے کی طاقت اور وقت دیا ہے, پیسے دیے ہیں. تو ہمیں سوشل میڈیا پر آنے والے ہمارے ان بھائیوں کو بھی دیکھنا چاہیے کہ جو بیچارے ایک صوبے سے دوسرے صوبے تک جانے کے لیے راستوں میں پڑے ہوئے ہیں, ان کے پاس خدا کی قسم پینے کے پانی کا نظام نہیں ہے,
ان کے لیے جانے کا نظام نہیں ہے. سوشل میڈیا پر جو خبریں آ رہی ہیں ان کو تبصرہ بنانے کے بجائے تذکرہ بنانا چاہیے. میرے اس جملے کی تشریح اپنے علماء کرام سے پوچھئے کہ سوشل میڈیا پر آنے والے ان واقعات کو تبصرہ بنانے کے بجائے تذکرہ بناؤ, یعنی اس کے بارے میں غور کرو. قرآن کریم نے تذکرے کا لفظ استعمال کیا, ان ھذہ تذکرہ, کہ یہ سب مسلمانوں کو یاد دلانے کے لیے ہے. فمن شاء اتخذ الى ربہ سبیلا. حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام جب سوتے تھے تو آپ کی متعدد دعائیں ہیں, مختلف دعائیں ہیں. ایک پیغام آج یہ بھی دوں گا کہ ہم دعائیں بھی اپنے گھروں میں بیٹھ کر یاد کریں. جن لوگوں کے پاس ملٹی میڈیا ہے وہ حسن حسین نام کی دعا کی کتاب کو ڈاؤن لوڈ کر کے اس کو زبانی اپنے بچوں کو یاد کرنے کی عادت ڈلوائیں. یہ 21 دن اور مزعومہ طور پر یہ 2-3 مہینے کا وقت ہے, اور مسلمانوں کے پاس تو اور ابھی فرصت کے اوقات آگے آ رہے ہیں. رمضان شریف کا مہینہ, جیسے ہی یہ لاک ڈاؤن کا زمانہ ختم ہوگا, رمضان کا مہینہ شروع ہوگا, تو وہ اپنے ان نیک اعمال کو کنٹینیو کر سکتا ہے. تو حسن حسین کی وہ متنوع مختلف متعدد اور مختلف مقامات پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دعائیں ہیں وہ یاد کرنی چاہیے. میں عام طور پر ایک بات کہا کرتا ہوں, اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے حسن حسین کے مرتب کو کہ انہوں نے کتاب کا نام رکھا حسن حسین. اس کا معنی ہوتا ہے مضبوط قلعہ, کہ جیسے پہلے زمانے کے بادشاہ قلعہ بناتے تھے, فورٹ بناتے تھے باہر کے دشمنوں سے بچنے کے لیے, توپ سے بچنے کے لیے, گن سے بچنے کے لیے, اور کسی کی بندوق سے بچنے کے لیے. اللہ کروڑوں درجہ درود و سلام نازل فرمائے میرے اور آپ کے پیارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ انہوں نے دعاؤں کی شکل میں ہم کو قلعہ دے دیا, کہ وہ دعائیں ہم نے پڑھ لی گویا ہم اللہ کے قلعے میں مقید ہو گئے. اب ہمارا شیطان دشمن, نفس دشمن, یہ تو ہم کو نقصان نہیں پہنچا سکتا, نہیں پہنچا سکتا. دعاؤں کی تاثیر یہاں تک ہے, ایک روایت یاد آ گئی, سیدنا عثمان ابن عفان کے بیٹے حضرت عبان ابن عثمان. ابو داؤد شریف کی کتاب الدعوات میں وہ روایت آئی کہ عبان ابن عثمان نے اپنے شاگردوں کے سامنے ایک مرتبہ اپنے والد محترم کے حوالے سے ایک روایت ذکر فرمائی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی صبح 3 مرتبہ, شام 3 مرتبہ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم پڑھنے کی عادت بناتا ہے لم تصبہ فجأۃ بلاء, کہ اس کو ایکسیڈنٹلی کوئی بیماری نہیں ہوگی. اب سنیے, میں اصلاح معاشرے کے حوالے سے ایک بات سمجھانا چاہتا ہوں. حضرت عبان جو اس روایت کے راوی ہیں وہ ایک مرتبہ لقوے کی اور پیرالیسس کی بیماری میں مبتلا ہو گئے, اور ان کے بدن کے ایک سائٹ پر پیرالیسس ہو گیا تو وہ بستر پر سونے پر مجبور ہو گئے. یہ روایت ان سے جو سننے والے لوگ تھے, ان کے رفقا, زملاء اور ان کے تلامذہ, یہ ان کی خبر پوچھنے کے لیے آئے. ان کے بستر کے سامنے کھڑے ہو کر وہ تعجب سے دیکھنے لگے. انہوں نے فیس ریڈنگ کیا حضرت عبان ابن عثمان نے. زبان تو ان کی چلتی تھی, باڈی کی ایک سائٹ کے حصے میں لکوا لگ گیا تھا. تو انہوں نے اپنے ان تلامذہ, زملاء اور ساتھیوں کو یہ کہا کہ تم میری طرف دیکھتے ہو, میں سمجھ گیا کہ تم مجھے اپنی زبان حال سے یہ پوچھنا چاہتے ہو کہ یہ روایت کے باوجود تم بیمار کیسے ہو گئے, تم تو یہ روایت نقل کرتے ہو. تو حضرت عبان نے فرمایا کہ میرے والد نے سچی بات کہی, میں نے بھی سچی بات کہی, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سچی بات کہی, لیکن حقیقت یہ ہے کہ آج صبح یہ دعا پڑھنا میں بھول گیا تھا, اس لیے یہ بیماری مجھ کو لگی. اب اس سے ہمیں اپنی اصلاح کرنی چاہیے, کس طور پر کہ ہم دنیاوی اسباب کی طرف کسی بھی چیز کی نسبت نہ کریں بلکہ اپنی کوتاہیوں کی نسبت کو اپنے لیے مرجع بنائیں, اس کی طرف نسبت کریں. اس کی مثال بھی دوں, جیسے کسی آدمی کا پریشر تھوڑا سا بڑھ جاتا ہے
شوگر اپ یا لو ہوتا ہے تو فوراً وہ کیا بولتا ہے کہ آج صبح کی ٹیبلٹ لینا میں بھول گیا تھا. ایک مومن کو یہ کہنا چاہیے کہ میں صبح کا وظیفہ پڑھنا بھول گیا تھا. ہمارے بوڑھے لوگوں میں معاشرے میں یہ بات تھی کہ وہ فجر کی چائے نہیں پیتے تھے جب تک کہ اوراد و وظائف نہیں پڑھتے تھے, الحزب العظم نہیں پڑھتے تھے, سورہ یاسین کی تلاوت نہیں کر لیتے تھے. لیکن ہم لوگ اس کی طرف التفات نہیں کرتے, توجہ نہیں کرتے. تو ایک پیغام آج کے ابتدائی سبق میں مرکزی طور پر یہ ہوگا کہ ہم حضور کی دعاؤں کو یاد کریں, اس کی طرف التفات کریں, اور پھر صرف یاد ہی نہ کریں بلکہ اسلام پریکٹیکلی مذہب ہے, وہ صرف اورلی مذہب نہیں ہے. یہ پیغام اور ایک آ گیا معاشرے کے لیے کہ اسلام پریکٹیکلی مذہب ہے. وہ قوت عملیہ میں کسی بھی بات کو لانا چاہتا ہے, وہ صرف بولنے اور حفوات اور ہزیانات کے لیے نہیں ہے, اس کو عمل میں لانا چاہیے. تو اصل بات ہماری یہ چل رہی تھی ہم وقت کا اچھا استعمال کریں. قرآن کریم نے والعصر کہہ کر فرمایا ان الانسان لفی خسر, تمام کے تمام انسان خسارے میں اور گھاٹے میں ہیں. سوال ہو رہا تھا کہ اللہ رب العزت نے گھاٹے میں جب انسان ہے تو یہ دنیا کو سجایا کیوں؟ اللہ تعالیٰ تو بہت بلند و بالا ہے, اور اللہ رب العزت بہت بلند و بالا ہے. اللہ رب العزت تو حکمت کے ساتھ کام کرتا ہے, تو پھر اس نے دنیا کو کیسے اس طرح بغیر کسی کام کے سجایا؟ ایحسب الانسان ان یترک سدا, اور افحسبتم انما خلقناکم عبثا. اس کا جواب قرآن کریم نے آگے استثناء کی شکل میں دیا کہ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وتواصوا بالصبر میں عموم کے طور پر آج کل یہ بھی شامل ہے, ہم ایک دوسرے کو اس بیماری سے بچنے کے لیے گھروں میں صبر اور شکر کے ساتھ بیٹھے رہنے کی تلقین کریں. صبر میں یہ بھی شامل ہے کہ گھروں میں بیٹھے رہیں اور شکر کو بھی بجا لائیں. حدیث شریف میں آتا ہے عجبا لامر المؤمن ان امره كله خیر, کہ مومن کے تمام کاموں کے اوپر تعجب ہے کہ اس کے تمام کاموں پر اجر ملتا ہے. اس کو اگر اس کو صحت کی نعمت ملی وہ شکر کرے تو بھی اس کے لیے اللہ کی طرف سے ثواب کی بشارت, اگر اس کو بیماری آ گئی, کوئی اور مصیبت آ گئی, لاک ڈاؤن ہو گیا, وہ صبر کرتا ہے تو بھی اس کے لیے اس میں نعمت ہی نعمت ہے. تو ہمیں اس وقت کا اچھا استعمال کرنا چاہیے, بجائے اس کے کہ ہم غیبتیں کریں, بجائے اس کے کہ ہم کسی کے بارے میں آبزرویشن کریں, بجائے اس کے کہ کسی پر ٹیکا ٹپنی کریں, کسی کو اپنا موضوع سخن یا موضوع مجلس بنائیں. اس لیے کہ ایک عربی کے شاعر نے کہا ہے تین چیزیں آدمی میں بہت بڑا فساد پیدا کرتی ہیں, ایک جوانی, دوسری مالداری, اور تیسری تندرستی. جوانی, مالداری اور تندرستی, ہاں یہ تین چیزیں انسان میں بگاڑ پیدا کر دیتی ہیں. ہمارے پاس اس وقت اللہ نے یہ تینوں نعمتیں دی تو ہم بیٹھ کر محاسبہ کرنے کی عادت ڈالیں. یہ وقت احتساب کا, محاسبے کا, اپنی لائف کے سروے کرنے کا اور اپنے باپ میں سوچنے کا, بلکہ میں اپنے بڑوں کی اصطلاح میں بولوں گا مراقبہ کرنے کا وقت ہے. اس لیے کہ جب ہمارے گھروں میں کوئی آتا نہیں, ہم کسی کے یہاں جاتے نہیں, خلوت کا وقت ہے. خلوت کے وقت میں آدمی اپنی زندگی کا محاسبہ کرے, اپنے آپ پر نظر دوڑائے اور کوتاہیاں جو ہیں اس کو دور کرنے کی کوشش کرے. ہم انشاءاللہ اصلاح معاشرے کے قبیل سے اخلاقیات پر روزانہ تھوڑی تھوڑی روشنی ڈالتے رہیں گے. اللہ رب العزت ہم سب کی مدد فرمائے, اور اصل ہم کو اخلاقیات کی طرف توجہ کرنے کی اللہ رب العزت توفیق عنایت فرمائے. اس ایک جملے پر آج کا درس ختم کروں گا, حقوق اللہ کے باب میں جتنا اہتمام برتا جاتا ہے, اللہ کرے کہ ہم حقوق العباد کے معاملے میں اہتمام کریں. اللہ رب العزت تو معاف کرنے کو پسند کرتا ہے, لیکن اس کے اپنے حقوق کو معاف کرتا ہے, وہ بندوں کے حقوق معاف نہیں کرتا. اور قیامت کے دن تو بندے معاف بھی نہیں کریں گے, اس لیے کہ وہاں سب کو وہاں کی کرنسی یعنی ثواب کی ضرورت پڑے گی. اس لیے اس سے پہلے ہم ایک دوسرے کے حقوق کے باب میں غور کریں, معاشرے کی طرف توجہ دیں. اللہ رب العزت ہم سب کو توفیق نصیب فرمائے. وصلی اللہ وسلم علی نبینا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین.